आदाब नाजरीन, माजिद आपका इस्तकबाल करता है। मुंशी प्रेमचंद का मशहूर मारूफ अफसानवी मजमूआ वारदात, मासूम बच्चा, हिस्सा नंबर 1। गंगू को लोग ब्राह्मण कहते हैं और वो अपने को ब्राह्मण समझता भी है। मेरे साइंस और खिदमतगार मुझे जोर से सलाम करते हैं। गंगू मुझे कभी सलाम नहीं करता है। वो शायद मुझसे पाला गुन की तवक्का रखता है। मेरा जूठा गिलास कभी हाथ से नहीं छूता और ना कभी मेरी इतनी हिम्मत हुई कि उससे पंखा झेलने को कहूं। जब मैं पसीने में तर होता हूं और वहां कोई दूसरा आदमी नहीं होता तो गंगू आप पंखा उठा लेता है, लेकिन उसके चेहरे से साफ आया होता है कि वो मुझ पर कोई एहसान कर रहा है और मैं भी ना जाने क्यों फौरन ही उसके हाथ से पंखा छीन लेता हूं। तेज मिजाज आदमी है, बात की मुतल्लिक बर्दाश्त नहीं। ऐसे बहुत कम आदमी हैं जिनसे उसकी दोस्ती हो। साइंस और खिदमतगार के साथ बैठना शायद वो कसरे शान समझता है। मैंने उसे किसी से बेतकल्लुफ होते नहीं देखा, न मेले तमाशे में जाते देखा। हैरत यह है कि उसे भंग बूटी से भी शौक नहीं, जो उस तबके के आदमियों में एक गैर मामूली वस्फ है। वो कभी पूजा पाठ नहीं करता और ना उसे नदी में स्नान करने खब्त है। बिल्कुल ना हर्फ शनास आदमी है, लेकिन फिर भी वो ब्राह्मण है और चाहता है कि दुनिया उसकी ताज़ीम और खिदमत करे। और क्यों न चाहे जब अजदाद की पैदा की हुई मलकियतों पर आज भी लोग काबिज हैं और उसी शान से काबिज हैं गोया उन्होंने खुद पैदा की हो, तो वो क्यों इस तकद्दुस और इम्तियाज को तर्क कर दे जो उसके बुजुर्गों ने पैदा किया था। यही उसका तर्का है। मेरी तबीयत कुछ इस किस्म की वाक़ा हुई है कि अपने मुलाजमों से बहुत कम बोलता हूँ। मैं चाहता हूँ जब तक मैं ना बुलाऊँ कोई मेरे पास ना आए। मुझे अच्छा नहीं लगता कि ज़रा सी बातों के लिए आदमियों को आवाज़ देता फिरूँ। फिर मुझे अपने हाथ से सुराही से पानी उंडेल लेना या लैंप जला लेना या अपने जूते पहन लेना या अलमारी से कोई किताब निकाल लेना उससे कहीं ज़्यादा आरामदेह मालूम होता है कि हेंकन और मैकू को पुकारूँ। उससे मुझे अपनी आज़ादी और खुद इख्तियारी का एहसास होता है। नौकर भी मेरे मिजाज से वाकिफ हो गए हैं और बिला ज़रूरत मेरे पास कम आते हैं। इस लिए एक दिन अली सुबह जब गंगू मेरे सामने आकर खड़ा हो गया तो मुझे कुछ नागवार गुजरा। ये लोग जब आते हैं तो या तो पेशगी हिसाब में कुछ मांगने के लिए या किसी दूसरे मुलाजिम की शिकायत करने के लिए, और मुझे ये दोनों हरकतें हद दर्जा नापसंद हैं। मैं पहली को हर एक की तनख्वाह बेबाक कर देता हूँ और बीच में जब कोई मांगता है तो मुझे गुस्सा आता है। कौन 2-2, 4-4 रुपए का हिसाब रखता फिरे। फिर जब किसी को मुंह भरी मजदूरी मिल गई तो उसे क्या हक है कि उसे 15 दिन में खर्च कर दे और कर्ज या पेशगी की जिल्लत इख्तियार करे। और शिकायतों से मुझे सख्त नफरत है। मैं शिकायत को कमजोरी की दलील समझता हूँ या खुशामद परस्ती और इमदाद तलबी की कमीना कोशिश। मैंने ची बच्ची होकर कहा, क्या मामला है? मैंने तो तुम्हें बुलाया नहीं। गंगू के तीखे बेनियाज चेहरे पर आज कुछ ऐसी लजाजत, कुछ ऐसी इल्तिजा, कुछ ऐसा हिजाब था कि मुझे ताजुब हुआ। ऐसा मालूम हुआ कि वो कुछ जवाब देना चाहता है मगर अल्फाज नहीं मिल रहे हैं। मैंने जरा और तेज होकर कहा, आखिर बात क्या है? कहते क्यों नहीं? तुम जानते हो ये मेरी हवा खोरी का वक्त है, मुझे देर हो रही है। गंगू ने मायूसाना लहजे में कहा, तो आप हवा खाने जाए, मैं फिर आ जाऊंगा। ये सूरत और भी परेशान करने वाली थी। इस रवारोई में 1 मिनट में वो अपनी सरगुज़िश्त कह सुनाएगा। वो इतना जानता है कि मुझे ज्यादा फुर्सत नहीं। दूसरे मौके पर तो कमबख्त घंटों रोएगा। मेरे कुछ लिखने पढ़ने को तो शायद काम समझता हो, लेकिन गौर खोज को जो मेरे लिए इंतहाई मसरूफियत है वो मेरे आराम का वक्त समझता है। यकीनन ये उसी वक्त आकर मेरे सर पर सवार हो जाएगा। मैंने तलखी के साथ कहा, कुछ पेशगी मांगने आए हो? मैं पेशगी नहीं देता। जी नहीं सरकार, मैंने तो कभी पेशगी नहीं मांगी। क्या किसी की शिकायत करना चाहते हो? मुझे शिकायतों से नफरत है। जी नहीं सरकार, मैंने तो कभी किसी की शिकायत नहीं की। तो फिर ख्वाह मख्वाह क्यों सर पर सवार हो गए? गंगू ने अपने दिल को मजबूत किया। उसके बशरे से मालूम हो रहा था कि वो गोया कोई जस लगाने के लिए अपनी सारी कुव्वतों को मुजतमा कर रहा है। आखिर उसने कहा, मुझे अब आप छुट्टी दे दें, मैं अब आपकी नौकरी न कर सकूंगा।
یہ اس قسم کی پہلی استدعات تھی جو میرے کانوں میں پڑی. میری خودداری کو چوٹ لگی. میں جو اپنے آپ کو انسانیت کا پتلا سمجھتا ہوں، اپنے ملازموں سے سخت کلامی نہیں کرتا، اپنی عقیدت کو حتی الامکان نیام میں رکھنے کی کوشش کرتا ہوں. اس درخواست پر کیوں نہ حیرت میں آ جاتا. تحکم کے لہجے میں پوچھا، کیوں؟ کیا شکایت ہے؟ آپ نے تو حضور جیسی نیک طبیعت پائی ہے، ویسی کیا کوئی پائے گا؟ لیکن بات ایسی آ پڑی ہے کہ اب میں آپ کی یہاں نہیں رہ سکتا. ایسا نہ ہو پیچھے سے کوئی بات ہو جائے تو آپ کی بدنامی ہو. میں نہیں چاہتا میرے ڈیل سے آپ کی آبرو میں بٹا لگے. میرے دل میں الجھن پیدا ہوئی، دریافت حال کا اشتیاق پیدا ہوا. ہوا خوری کا نشہ اتر گیا تو کل کے انداز سے برآمدے میں پڑی ہوئی کرسی پر بیٹھ کر بولا، تم تو پہلیاں بجھا رہے ہو، صاف صاف کیوں نہیں کہتے کیا معاملہ ہے؟ گنگو نے مجسم معزز بن کر کہا، بات یہ ہے کہ عورت جو ابھی بدوا آشرم سے نکال دی گئی ہے وہی گومتی دیوی. وہ خاموش ہو گیا. میں نے بے صبر ہو کر کہا، ہاں نکال دی گئی ہے تو پھر تمہاری نوکری کا اس سے کیا تعلق؟ میں اس سے بیاہ کرنا چاہتا ہوں حضور. میں حیرت سے اس کا منہ تکنے لگا. اس پرانے خیال کا بونگا برہمن جسے نئی تہذیب کی ہوا تک نہیں لگی اس عورت سے شادی کرے گا جسے کوئی بھلا آدمی اپنے گھر میں قدم بھی نہ رکھنے دے گا. گومتی نے محلے کی پرسکون فضا میں تھوڑی سی حرکت پیدا کر دی تھی. کئی سال قبل وہ بدوا آشرم میں داخل ہوئی تھی. 3 بار آشرم کے منتظموں نے اس کی شادی کر دی، مگر ہر بار وہ ہفتہ عشرہ کے بعد بھاگ آئی. یہاں تک کہ آشرم کے سیکریٹری نے اب کی بار اسے آشرم سے نکال دیا تھا. وہ اسی محلے میں ایک کوٹری لے کر رہتی تھی اور سارے محلے کے شہیدوں کے لیے دلچسپیوں کا مرکز بنی ہوئی تھی. مجھے گنگو کی سادہ لوہی پر غصہ بھی آیا اور رحم بھی. اس بے وقوف کو ساری دنیا میں کوئی عورت ہی نہ ملتی تھی جو اس سے شادی کرنے جا رہا ہے. جب وہ 3 بار شوہروں کے پاس سے بھاگ آئی تو اس کے پاس کتنے دنوں رہے گی؟ کوئی گانٹھ کا پورا آدمی ہوتا تو ایک بات بھی تھی، شاید سال 6 مہینے ٹک جاتی. یہ محض آنکھ کا اندھا ہے، 1 ہفتہ بھی تو نبھانا ہوگا. میں نے تنبیہ آمیز لہجے میں پوچھا، تم اس عورت کے حالات سے واقف ہو؟ گنگو نے عین الیقین کے انداز سے کہا، سب جھوٹ ہے سرکار. لوگوں نے اس کو ناحق بدنام کیا ہے. کیا مونے؟ کیا وہ 3 بار اپنی شوہروں کے پاس سے نہیں بھاگ آئی؟ ان لوگوں نے اسے نکال دیا تو کیا کرتی؟ کیسے احمق آدمی ہو! کوئی اتنی دور سے آ کر شادی کر کے لے جاتا ہے، ہزاروں روپے خرچ کرتا ہے اس لیے کہ عورت کو نکال لے. گنگو نے شاعرانہ جوش کے ساتھ کہا، جہاں محبت نہیں ہوتی حضور وہاں کوئی عورت نہیں رہ سکتی. عورت خالی روٹی کپڑا تو نہیں چاہتی ہے، کچھ محبت بھی تو چاہتی ہے. وہ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ ہم نے بدوا سے بیاہ کر کے اس کے اوپر کوئی بڑا احسان کیا ہے. چاہتے تھے کہ وہ دل و جان سے اس کی ہو جائے، لیکن دوسرے کو اپنا بنانے کے لیے پہلے آپ کو اس کا بن جانا پڑتا ہے. حضور یہ بات ہے. پھر اسے ایک بیماری بھی ہے، اسے کوئی بھوت لگا ہوا ہے. وہ کبھی بھگ جھگ کرنے لگتی ہے اور بے ہوش ہو جاتی ہے. اور تم ایسی عورت سے شادی کرو گے؟ میں نے شبہ کے انداز سے سر ہلا کر کہا، سمجھ لو زندگی تلخ ہو جائے گی. گنگو نے شہدانہ سرگرمی سے کہا، میں تو سمجھتا ہوں میری زندگی بن جائے گی، آگے بھگوان کی مرضی. میں نے زور دے کر کہا، تو تم نے طے کر لیا ہے؟ ہاں حضور. تو میں تمہارا استعفیٰ منظور کرتا ہوں. میں بے معنی رسوم اور محمل بندشوں کا غلام نہیں ہوں، لیکن جو آدمی ایک فاحشہ سے شادی کر لے اسے اپنے یہاں رکھنا اندیشے سے خالی نہ تھا. آئے دن قضیے ہوں گے، نئی نئی الجھنیں پیدا ہوں گی. کبھی پولیس تحقیقات کرنے آئے گی، کبھی مقدمے کھڑے ہوں گے. کیا عجب ہے، چوری کی وارداتیں بھی ہوں گی. گنگو بھوکے آدمی کی طرح روٹی کا ٹکڑا دیکھ کر اس کی طرف لپک رہا ہے. روٹی خشک ہے، بدمزہ ہے، اسے پرواہ نہیں. اس کا عقل سلیم سے کام لینا محال تھا. میں نے اس کو علیحدہ کرنے ہی میں عافیت سمجھی. حصہ دوم. 5 مہینے گزر گئے. گنگو نے گومتی سے شادی کر لی تھی اور اس محلے میں ایک خپریل کا مکان لے کر رہتا تھا. وہ اب چاٹ کا خوانچہ لگا کر گزر بسر کرتا تھا. مجھے جب کبھی بازار میں مل جاتا میں اس سے فوراً استفسار حال کرتا. مجھے اس کے حالات سے ایک خاص دلچسپی ہو گئی تھی. یہ ایک معاشرتی مسئلے کی آزمائش تھی.
معاشرتی ہی نہیں بلکہ نفسیاتی بھی۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اس کا انجام کیا ہوتا ہے۔ میں گنگو کو ہمیشہ خوش و خرم دیکھتا، فراغت اور بے فکری سے چہرہ پر جو ایک نفاست اور مزاج میں ایک خودداری پیدا ہو جاتی ہے، وہ مجھے یہاں صریحا نظر آتی تھی۔ روپے 20 آنے کی بکری ہو جاتی تھی، اس میں لاگت نکال کر 8-10 آنے بچ جاتے تھے، یہی اس کی معاش تھی، مگر اس میں کوئی خاص برکت تھی، کیونکہ اس طبقے کے آدمیوں میں جو بے سر و سامانی، جو بے غیرتی نظر آتی ہے، ان سے وہ پاک تھا۔ اس کے چہرے پر خود اعتمادی اور مسرت کی جھلک تھی جو سکون قلب ہی سے پیدا ہو سکتی ہے۔ ایک دن میں نے سنا کہ گومتی گنگو کے گھر سے بھاگ گئی۔ کہہ نہیں سکتا کیوں، مجھے اس خبر سے ایک خاص خوشی ہوئی۔ مجھے گنگو کے اطمینان اور پرعافیت زندگی پر ایک طرح کا رشک آتا تھا۔ میں اس کے بارے میں کسی رسوا کن سانحے، کسی دل فغا اور تباہ کن تغیر کا منتظر تھا۔ آخر اسے اپنی سہل اعتقادی کا تعاون دینا پڑا۔ اب دیکھیں وہ کس طرح منہ دکھاتا ہے۔ اب آنکھیں کھلیں گی اور معلوم ہوگا کہ لوگ جو اسے اس شادی سے باز رکھنے کی کوشش کر رہے تھے کتنے نیک نیت تھے۔ اس وقت تو ایسا معلوم ہوتا تھا گویا حضرت کو ایک نایاب چیز مل جا رہی ہے، گویا نجات کا دروازہ کھل گیا ہے۔ لوگوں نے کتنا سمجھایا، کتنا کہا کہ یہ عورت اعتبار کے قابل نہیں، کتنوں کو دغا دے چکی ہے، تمہارے ساتھ بھی دغا کرے گی، مگر اس پر متعلق اثر نہ ہوا۔ اب اس ابلہانہ ضد کا خمیازہ اٹھاؤ۔ میں تو ذرا مزاج پرسی کروں، کہوں کیوں مہاراج، دیوی جی کا یہ پروان پا کر خوش ہو یا نہیں؟ تم تو کہتے تھے وہ ایسی ہے اور ویسی ہے، لوگ اسے محض بدخواہی کے باعث تہمت لگاتے ہیں۔ اب بتاؤ کون غلطی پر تھا؟ اب آ گیا خیال شریف میں کہ حسن فروش عورتوں سے لوگ کیوں احتراز کرتے ہیں۔ اسی دن اتفاق سے بازار میں گنگو سے میری ملاقات ہو گئی۔ بدحواس تھا، بالکل کھویا ہوا، گمگشتہ، کشتی شکستہ۔ مجھے دیکھتے ہی اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، ندامت سے نہیں درد سے۔ میرے پاس آ کر بولا، بابو جی گومتی نے میرے ساتھ بھی دغا کی۔ میں نے حاسدانہ مسرت سے لیکن بظاہر ہمدردی کا اظہار کر کے کیا، تم سے تو میں نے پہلے ہی کہا تھا، لیکن تم مانے ہی نہیں۔ اب صبر کرو، اس کے سوا اور کیا چارہ ہے؟ روپے پیسے صاف کر لے گئی ہے یا کچھ چھوڑ گئی؟ گنگو نے سینے پر ہاتھ رکھا، ایسا معلوم ہوا گویا میرے اس سوال نے اس کے جگر کے ٹکڑے کر دیے۔ ارے بابو جی ایسا نہ کہیے، اس نے دہلی کی چیز بھی نہیں چھوئی، اپنا جو کچھ تھا وہ بھی چھوڑ گئی۔ نہ جانے مجھ میں کیا برائی دیکھی، میں اس کے لائق نہ تھا، بس اور کیا کہوں، وہ پڑھی لکھی، میں کرایا اچھر بھینس برابر، میرے ساتھ اتنے دن رہی، یہی بات بہت تھا۔ کچھ دن اور اس کے ساتھ رہ جاتا تو آدمی بن جاتا۔ اس کا آپ سے کہوں تک کہاں تک بخان کروں باپو جی؟ اوروں کے لیے وہ چاہے کچھ رہی ہو، وہ میرے لیے کسی دیوتا کا آشیرواد تھی۔ کیا جانے میں مجھ سے ایسی کیا خطا ہو گئی، مگر کی قسم لے لیجئے جو اس نے بھول کر بھی شکایت کی ہو۔ میری اوقات ہی کیا ہے بابو جی، 10-12 آنے روز کا مجبور ہوں، مگر اسی میں اس کے ہاتھوں اتنی برکت تھی کہ کبھی کوئی تکلیف نہیں ہوئی، کبھی میں نے اس کے چہرے پر میل نہیں دیکھا۔ مجھے ان الفاظ سے سخت مایوسی ہوئی، میں نے سمجھا تھا وہ اس کی بے وفائی کی داستان کہے گا اور میں اس کی حماقت پر حاسدانہ ہمدردی کروں گا۔ اس احمق کی آنکھیں اب تک نہیں کھلی، اب بھی اسی کا کلمہ پڑھ رہا ہے۔ ضرور اس کے دماغ میں کچھ خلل ہے۔ میں نے شماتت آمیز ظرافت شروع کی، تو وہ تمہارے گھر سے کچھ نہیں لے گئی؟ کچھ نہیں بابو جی، دہلی کی چیز بھی نہیں، اور تم سے محبت بھی بہت کرتی تھی۔ اب آپ سے کیا کہوں بابو جی، وہ محبت تو مرتے دم تک یاد رہے گی۔ پھر بھی تمہیں چھوڑ کر چلی گئی، یہی تو تعجب ہے بابو جی۔ تریا چرتر کا کبھی نام سنا ہے؟ ارے بابو جی ایسا نہ کہیے، میری گردن پر کوئی چھری بھی رکھتے تو بھی میں اس کا جس ہی کا گہے جاؤں گا۔ تو پھر ڈھونڈ نکالو۔ ہاں مالک، جب تک اسے ڈھونڈ نہ لاؤں مجھے چین نہ آئے گا۔ مجھے اتنا معلوم ہو جائے کہ وہ کہاں ہے، پھر تو میں اسے لے ہی آؤں گا۔ اور بابو جی میرا دل کہتا ہے کہ وہ آئے گی ضرور، دیکھ لیجئے گا وہ مجھ سے خفا نہیں تھی، لیکن دل نہیں مانتا۔ جاتا ہوں، مہینے 2 مہینے جنگل پہاڑ کی خاک چھانوں گا، جیتا رہا تو آپ کے درشن کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ مجنونہ رفتار سے ایک طرف چل دیا۔ نمبر 3، اس کے بعد
मुझे एक जरूरत से नैनीताल जाना पड़ा तफरी के लिए। 1 महीने बाद लौटा और अभी कपड़े भी ना उतारने पाया था कि देखता हूं गंगू एक नवजात बच्चे को गोद में लिए खड़ा है। शायद कृष्ण को पाकर नंद भी इतने बाग ना हुए होंगे। मालूम होता था मसरत उसके जिस्म से बाहर निकली पड़ती है। चेहरे और आंखों से तशक्कुर और न्याज के नगमे से निकल रहे हैं। कुछ वही कैफियत थी जो किसी फाका कश साइल के चेहरे पर शिकम सेर हो जाने के बाद नजर आती है। मैंने पूछा, कहो महाराज, गोमती देवी का कुछ सुराग मिला? तुम तो बाहर गए थे। गंगू ने जामे में फूले न समाते हुए जवाब दिया, हाँ बाबूजी, आपकी दुआ से ढूंढ लाया। लखनऊ के जनाने अस्पताल में मिली। यहां एक सहेली से कह गई थी कि अगर वो बहुत बेकरार हूं तो बतला देना। मैं सुनते ही लखनऊ भागा और उन्हें ले आया। घाते में ये बच्चा भी मिल गया। इसने बच्चे को गोद में मेरी तरफ बढ़ाया, गोया कोई खिलाड़ी तमगा पाकर उसे दिखा रहा हो। मेरी हैरत की इंतहाई न रही। अभी उसकी शादी को हुए कुल 6 महीने हुए हैं, फिर भी ये बच्चे को कितनी बेहयाई से दिखा रहा है। मैंने तमस्खर के अंदाज से पूछा, अच्छा ये लड़का भी मिल गया? शायद उसीलिए वो यहां से भागी थी। है तुम्हारा ही लड़का ना? मेरा काहे को है बाबूजी, आपका है, भगवान का है। तो लखनऊ में पैदा हुआ? हाँ बाबूजी, अभी तो 1 महीने का है। तुम्हारी शादी हुए कितने दिन हुए? ये 7वां महीना जा रहा है। शादी के 6ठे महीने में पैदा हुआ और क्या बाबूजी, फिर भी तुम्हारा लड़का है? हाँ जी। कैसी बेसर पैर की बातें कर रहे हो? मालूम नहीं वो मेरा मंशा समझ रहा था। इसी सादा लोहाना अंदाज से बोला, घर में मरते मरते बच्ची। बाबूजी ये नया जन्म हुआ। 3 दिन 3 रात छटपटाती रही, कुछ न पूछिए। मैंने अब की जरा तंज के साथ कहा, लेकिन 6 महीने में लड़का होते मैंने आज ही सुना। ये क्या? ये किनाया निशाना पर जा बैठा। मौजरत आमेज तबस्सुम के साथ बोला, मुझे तो बाबूजी इसका ख्याल भी नहीं आया। उसी लाज से तो गोमती भागी थी। मैंने कहा, गोमती अगर तुम्हारा दिल मुझसे नहीं मिलता है तो मुझे छोड़ दो, मैं उसी दम चला जाऊंगा और फिर कभी तुम्हारे पास ना आऊंगा। मुझे तुमसे कोई मलाल नहीं है। तुम मेरी नजर में अब भी उतनी ही भली हो। अब भी मैं तुम्हें इतना ही चाहता हूं। नहीं, अब मैं तुम्हें और ज्यादा चाहता हूं। लेकिन अगर तुम्हारा दिल मुझसे फिर नहीं गया है तो मेरे साथ चलो। गंगू जीते जी तुमसे बेवफाई नहीं करेगा। मैंने तुमसे इसलिए बयान नहीं किया तुम देवी हो, बल्कि इसलिए किया मैं तुम्हें चाहता हूं और समझता हूं कि तुम भी मुझे चाहती हो। ये बच्चा मेरा है, मेरा बच्चा है। मैंने एक बोया हुआ खेत लिया तो क्या उसकी फसल को उस लिए छोड़ दूंगा कि उसे कभी किसी दूसरे ने बोया था? ये कहकर उसने जोर से कहा मारा। मैं कपड़े उतारना भूल गया। कह नहीं सकता कि क्यों। मेरी आंखें पुराब हो गई। न जाने वो कौन सी ताकत थी जिसने मेरी दिली कराहत के बावजूद मेरे हाथों को बढ़ा दिया, मासूम बच्चे को गोद में लिया और इस प्यार से उसका बोसा लिया कि शायद अपने बच्चों का कभी न लिया होगा। गंगू बोला, बाबूजी आप बड़े शरीफ हैं। मैं गोमती से बराबर आपका बिखान किया करता हूं। कहता हूं चल एक बार उनके दर्शन करा, लेकिन मारे शर्म के आती ही नहीं। मैं और शरीफ अपनी शराफत का पर्दा आज मेरी नजरों से हटा। मैंने अकीदत में डूबे हुए लहजे में कहा, नहीं जी, वो मेरे जैसे सियाह दिलों के पास क्या आएंगी। चलो मैं उनके दर्शन करने चलता हूँ। तुम मुझे शरीफ समझते हो, मैं जाहिर में शरीफ मगर दिल का कमीना हूँ। असली शराफत तुम में है और ये मासूम बच्चा वो फूल है जिससे तुम्हारी शराफत की महक निकल रही है। मैं बच्चे को सीने से चिमटाए हुए गंगू के साथ चला। मासूम बच्चा अफसाना होता है यहीं पे खत्म। अगले हिस्से में जिक्र होगा बदनसीब माँ का। हमारी वीडियोस देखने के लिए शुक्रिया और वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यूजीसी नेट उर्दू JRF सेट के लिए तैयारी करने के लिए हमारे साथ बने रहिए। दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।